أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العلي العظيم. اللهم صل على فاطمة وأمها وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها ولعن على ظالميها وقاتليها بعدد ما أحاط به علمك. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الأعلى، بسم الله الرحمن الرحيم، قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. صلوات. نعرہ تکبیر. نہیں ایسے نہیں، بالکل آپ کوئی لنگر کیا ہوا ہے الحمدللہ، اور مجلس بھی جلدی ختم نہیں ہونے والی، ابھی زاکرین بھی ہیں اور ابھی سے آپ تھکے ہوئے ہیں. مل کے بآواز بلند جواب دیں نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، حسینیت، حسینیت، یزیدیت، یزیدیت. مل کے بآواز بلند صلوات پڑھیں، اللہم صلی علی محمد وآل محمد. سامعین گرامی قدر، عاشقان ذات مصطفیٰ، موالیان ولی انما اور عزاداران مظلوم کربلا، صاحب صفات حمیدہ، علت غائی ممکنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا، اللہم صلی علی محمد وآل محمد، ارشاد گرامی ہے، من صلی علیہ وعلی آلی، جو شخص بھی مجھ پر اور میری آل پر درود پڑھتا ہے، قیامت کے دن اللہ اس کے سر پر ایک نور خلق کرے گا. کیا ہوگا؟ اس کے سر پر خلق اللہ علی راس ہی نورن وعن یمین ہی نورن وعن یسار ہی نورن وفی تحت ہی نورن وفی کل جمیع اعضاء ہی نورن. صرف سر پہ نہیں، بڑی مہربانی، دائیں اس کے نور ہوگا، بائیں بھی نور ہوگا، سر کے اوپر نور، قدموں کے تلے نور، بلکہ اس کے جسم کے ہر ہر عضو میں نور ہی نور ہوگا. اللہ، اب آپ اندازہ فرمائیں، اور یہی تو ہے نور مجسم ہونا. اللہ اکبر، جن پر صلوات پڑھنے سے قیامت کے دن صلوات پڑھنے والا نور مجسم ہو جائے، جن پر صلوات ہے. یا علی، اللہ اکبر. ایک مرتبہ مل کے بآواز بلند صلوات پڑھیں. بڑی نوازش،
اجر رسالت. جن لوگوں نے اشتہار دیکھا ہے پڑھا ہے, عنوان کیا ہے اس کا؟ بولے تھوڑا تھوڑا میرے ساتھ تو انشاءاللہ بڑا لطف آئے گا. اجر رسالت, رسالت کا اجر. ہاں تو ہوا کچھ ایسے, کچھ بندے آئے رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں اور آ کے اپنے مال و اسباب کا انبار لگایا. رسالت میں آپ سے کہنے لگے, یا رسول اللہ آپ نے ہمیں کلمہ پڑھایا, آپ نے ہمیں نماز بتائی, روزہ کیسے رکھنا ہے بتایا, حج کیسے کرنا ہے, یہ ساری چیزیں آپ نے بتائیں, ہم آپ کو اجرت دینا چاہتے ہیں. ہم آپ کو اجرت دینا چاہتے ہیں. فرمایا یہ مال اجرت میں, میں نے کلمہ پڑھایا اس لیے. جی یا رسول اللہ یہ اجر کے طور پر رکھ لیجئے. ابھی رسالت میں آپ کے لب متحرک نہیں ہوئے تھے, یا اچانک جبرائیل نازل ہوا اور آ کر کہنے لگا قل لا اسالکم علیہ اجرن الا المودۃ فی القربۃ. فرمایا یہ مال اسباب نہیں چاہیے, اگر تم اجرت دینا چاہتے ہو تو میں نہیں مانگتا کوئی شے سوائے قربا کی مودت کے. اللہ اکبر, بڑی نوازش, بہت مہربانی. قل, اے میرے حبیب ان سے کہہ دے, لا اسالکم, نہیں سوال کرتا میں اجر کا. اچھا یہ بالکل ایسے نہیں, آگے ہے الا المودۃ فی القربۃ. جیسے کلمہ شروع ہوتا ہے لا الہ, بولیں الا اللہ, پہلے لا پھر الا, اللہ اکبر, نہیں ہے کوئی معبود مگر اس اللہ کے, توجہ. اور بالکل ایسے ہے جیسے ندا آئی تھی لا فتح الا علی, اللہ اکبر, یا علی یا علی, نہیں ہے کوئی جوان مگر ہے کون؟ علی. لا سیف الا ذوالفقار, نہیں ہے کوئی تلوار مگر ذوالفقار, یا علی یا علی, یا علی یا علی. اسی طرح اسی آیت کا انداز ہے, فرمایا لا اسالکم علیہ اجرن, میں کوئی اجر نہیں مانگتا, اور آگے کیا ہے الا المودۃ فی القربۃ, سوائے قربا کی مودت کے. اللہ اکبر, یہ ہے اس کا شان نزول, سوائے قربا کی مودت کے کوئی اجر رسالت نہیں ہے. ہاں اگر اجر دینا, اچھا بھلا ہو ایک شخص کا, علامہ محمد باقر مجلسی علیہ رحمہ لکھتے ہیں کہ انہی میں سے جب طلب کیا نا اجر مودت فی القربہ, ایک شخص انہی میں سے آگے بڑھا, فرمایا یا رسول اللہ اقربائی ام قربا کا, اپنے رشتہ داروں سے مودت کروں یا آپ کے؟ اللہ اکبر, اللہ اکبر, اللہ اکبر, یا علی یا علی, یا علی یا علی, یا رسول اللہ میرے رشتہ دار یا آپ کے؟ فرمایا نہیں بل قربائی, میرے قربا سے مودت رکھو. اور یہاں برادران اہل سنت کے بہت بڑے مفسر قرآن صحابی رسول حضرت عبداللہ ابن عباس کہتے ہیں جب یہ بات ہو رہی تھی میں آگے بڑھا, میں نے کہا یا رسول اللہ آپ نے قربا فی المودت, مودت فی القربا کی بات کی, یا رسول اللہ ذرا قربا کا تعارف بھی کرا دیں. قربا ہیں کون؟ من ہاؤلاء الذین وجبت علینا مودتہم, وہ مودت فی القربا جو آپ نے اجر کے طور پر مانگا کن قربا سے, وہ قربا ہے کون؟ توجہ, میرے رسول نے فرمایا ہم علی و فاطمہ والحسن والحسین, فرمایا قربا سے مراد علی ہے, جناب سیدہ میری بیٹی ہے, حسن و حسین ہیں.
اللہ اکبر. یا علی یا علی اللہ اکبر. ہاں فرمایا تعارف کروا دیا. اسی وقت میں نے جن کی مودت مانگی ہے وہ ایک علی ہے, ایک میری بیٹی فاطمہ, دو میرے بیٹے حسن اور حسین. اچھا مانگی کیا ہے؟ مودت. ترجمہ بھائی اعجاز حسین کیا جاتا ہے کہ محبت, محبت نہیں مودت. میں تھوڑا سا فرق بتانے لگا ہوں. محبت کا لفظ نکلا ہے حب سے, حب سے, ٹھیک ہے نا, اور مودت کا لفظ نکلا ہے ود سے, واو دال ود. اور آؤ لغت اٹھا کے دیکھو ود کا معنی کیا ہے, مطلب کیا ہے. میرے محترم سامعین ود ایک ایسی میخ کو کہتے ہیں, میخ سمجھ آئیے, کیل, الحمد, کیل, ایک ایسا کیل کہ جسے اگر پہاڑ میں پتھر میں گاڑ دیا جائے پھر اسے نکالو پتھر ریزہ ریزہ ہو جائے لیکن وہ کیل نہ نکلے. اللہ اکبر اللہ اکبر, بڑی نوازش, بہت مہربانی. اللہ یا علی اللہ اکبر. یہ ہے ود, ود. اب کیا یہ تو میں نے بتایا نا, میخ یا کیل کے ذریعے میں نے مثال دے کے آپ کو سمجھایا کہ ود اتنی پکی مضبوط میخ کو کہتے ہیں. اب رسالت مآب نے مانگی ہے محبت نہیں, ود سے مودت. اللہ اکبر اللہ اکبر. یعنی ایسی محبت جو دل میں بس سما جائے تو پھر نکلے نا. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. اور اسی لیے تو میدان کربلا میں بھائی اعجاز حسین کہا تھا حسین کے صحابیوں نے ایک ایک کر کے کہ اے حسین ابن علی مولا اگر مجھے ہزار بار قتل کیا جائے, یعنی قتل کیا جائے پھر زندہ کیا جائے, قتل کیا جائے پھر زندہ کیا جائے, قتل کیا جائے پھر زندہ کیا جائے, آپ کی محبت ہمارے دلوں سے نکل نہیں سکتی. اللہ اکبر. یہ ہے مودت, بے شک بے شک یہ کیا ہے مودت. بلکہ اللہ اکبر کیا خوبصورت جملہ علامہ اظہر حسن زیدی قبلہ مرحوم آل اللہ مقامہ ونور اللہ مرقدہ, جو بزرگ چہرے بیٹھے ہیں انہوں نے ضرور انہیں سنا, ان کا ایک جملہ. وہ کہتے ہیں مودت اور محبت میں فرق کیا ہے, توجہ چاہتا ہوں. محبت اسے کہتے ہیں جس پر ہر شے قربان کر دی جائے. توجہ توجہ, محبت کسے کہتے ہیں؟ جس پر ہر شے قربان کر دی جائے. اور مودت اسے کہتے ہیں جس پہ خود محبت قربان کر دی جائے. اللہ اکبر. یہ ہے مودت. تو رسالت میں آپ نے کیا فرمایا کہ میں اجر نہیں چاہتا سوائے قربا کی مودت کے, یعنی میری اہل بیت. اب افہام و تفہیم کے لیے یہ ترجمہ کیا جاتا ہے اس کا محبت. اب آؤ یہ میں نے آپ کو بتایا اجر رسالت. کیا ہے یہ اجر رسالت؟ اب آئیے میں آپ کو بتانے لگا ہوں اجر رسالت کا اجر کیا ہے. اللہ اکبر. یہ تو ہے نا اجر رسالت, یعنی قربا سے مودت. اب جو بندہ قربا سے مودت کرتا ہے اللہ اسے کیا دے گا؟ اللہ اکبر. اجر رسالت کا اجر کیا ہے؟ برادران اہل سنت کے بہت بڑے مایا ناز مفسر علامہ زمخشری وہ اپنی کتاب میں اسی آیت مودت کی تفسیر میں رسالت مآب کے انہوں نے کچھ جملے نقل کیے. رسالت مآب نے فرمایا ہاں تفسیر الکشاف
علامہ زمخشری کی، برادران اہل سنت کی، اس میں رسالت مآب نے فرمایا من مات علی حب آل محمد مات شہیدہ، من مات علی حب آل محمد مات طائبہ، من مات علی حب آل محمد مات مغفور اللہ، من مات علی حب آل محمد مات مستقمل الایمان، من مات علی حب آل محمد جعل اللہ قبرہ روزتم م... اللہ اکبر. فرمایا جو بندہ اہل بیت سے محبت کرتے ہوئے مر جائے، اللہ اکبر، ماتا شہیدہ، وہ شہید مرتا ہے، وہ کیا ہے؟ شہید مرتا ہے، اور شہید ہمیشہ اللہ اکبر زندہ ہوتا ہے. اور آل محمد کی محبت پہ مرنے والے کو رسالت مآب نے فرمایا کہ اس کا اجر یہ ہے کہ وہ شہید ہے. شہید زندہ کو کہتے ہیں، زندہ ہوتا ہے. اور یہی تو وجہ ہے کہ ہمارا جب بھی کوئی مرے، جب بھی کوئی مرے علی والا اہل بیت کی محبت پہ مرے، ہم اس کے سرحانے بیٹھ کر اس کا کندھا جھنجھوڑ جھنجھوڑ کے تلقین کرتے ہیں، اسمع افہم، اسمع افہم، اسمع افہم، سن سمجھ، سن سمجھ. سنتا اور سمجھتا وہی ہے جو زندہ ہو. اللہ اکبر. ہاں مل کے، مل کے جواب. اللہ اکبر. من مات علی حب آل محمد مات شہیدہ، من مات علی حب آل محمد مات طائبہ. جو بندہ آل محمد کی محبت پہ مرے وہ توبہ کرنے کی حالت میں مرتا ہے. من مات علی حب آل محمد مات مغفورہ. جو بندہ اہل بیت کی محبت پہ مر جائے وہ قیامت کے دن نہیں بخشا جائے گا، بخشا ہوا مرتا ہے. اللہ اکبر. بخشا ہوا مرتا ہے. من مات علی حب آل محمد مات مستقمل الایمان. جو آل محمد کی محبت پہ مرتا ہے کامل الایمان ہو کے مرتا ہے. بابا کیسے کامل الایمان ہو کے نہ مرے؟ مرا جو کل ایمان کی محبت پہ ہے. اس لیے کامل الایمان ہو کے آگے فرمایا من مات، گھبرا تو نہیں رہے آپ، علی حب آل محمد. جو بندہ آل محمد کی محبت پہ مرے جعل اللہ قبرہ مزارا لملائکت الرحمہ. اللہ اکبر. ترجمہ کروں، توجہ ہے نا. جو بندہ آل محمد کی محبت پہ مرتا ہے اللہ اس کی قبر کو، اس کی قبر کو یعنی مومن کی قبر کو رحمت کے فرشتوں کی زیارت گاہ بنا دیتا ہے. اللہ اکبر، اللہ اکبر. یہ زیارت گاہ کیا، یعنی مزار کہتے ہیں زیارت گاہ کو. اور آج کہا جاتا ہے کہ جی قبروں پہ جانا بدعت ہے، قبروں پہ جانا کفر ہے، قبروں پہ جانا شرک ہے، زیارت نہ کی جائے. اور آج رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اجر رسالت کا اجر دے رہے ہیں. جو بندہ دنیا میں آل محمد کی محبت پہ مر جائے رحمت کے فرشتے اس کی قبر کی زواری کرنے آتے ہیں. اللہ اکبر، اللہ اکبر. تو یہ ہے اجر رسالت. کیا ہے؟ رسالت کا اجر. اگر آپ کہیں ایک آیت پڑھوں، توجہ ہے آپ حضرات کی. اللہ نے بھی ایک اجر قرآن، ویسے تو قرآن ہے ان کی شان کا قصیدہ، بولے ہے یا نہیں بھائی؟ پورا قرآن علی ابن ابی طالب کی شان کا قصیدہ ہے. آیت پڑھنے لگا ہوں. فرمایا، بالکل میرے کو احساس ہے، میں چھوڑ دیتا ہوں، توجہ ہے حضرات کی. اللہ رب العزت ارشاد فرما رہا ہے لئن قتلتم فی سبیل اللہ او متتم لمغفرۃ من اللہ ورحمۃ خیر مما یجمعون. فرمایا جو بندہ بھی تم میں سے،
سبیل اللہ پہ قتل ہو جائے یا اسے سبیل الہی پہ موت آ جائے، دونوں صورتوں میں اللہ کی مغفرت اور اس کی رحمت اس کے لیے بہتر ہیں۔ اللہ کی رحمت اس کے لیے بہتر، اور اسی سے تو لفظ مرحوم نکلا، اسی سے ہی تو لفظ مغفرت سے مغفور نکلا۔ اس کا مطلب یہ کیا ہوا پھر؟ یعنی جو بندہ آل محمد کی محبت پہ مرے وہی مغفرت اور رحمت والا ہے۔ مغفرت سے نکلا مغفور، رحمت سے نکلا مرحوم۔ اس کا مطلب ہے قرآن نے فیصلے دے دیا، توجہ میری طرف رہے، قرآن نے فیصلہ دے دیا کہ جو مر جائے ہر ایک کو مرحوم و مغفور نہ کہنا، بلکہ مرحوم اور مغفور صرف وہ مرنے والا ہے جو علی کی محبت پہ مرے۔ اللہ اکبر، جو علی کی محبت پہ مرے اس کا حق ہے اسے کہا جائے کہ یہ مرحوم بھی ہے، اللہ اکبر، یہ مغفور بھی ہے، اللہ اکبر۔ اچھا، ایک اجر اور اسی پہ دعا، اجر رسالت کا اجر، اللہ اکبر۔ میرے رسول، اور یہ بھی برادران اہل سنت کی صحاح ستہ میں یہ حدیث موجود ہے، ہاں ترمذی شریف کو پڑھ لینا، اس میں آپ کو یہ حدیث رسالت ملے گی۔ رسالت میں آپ نے فرمایا، اجر رسالت کا بھائی اجر کیا ہے؟ فرمایا جو بندہ آل محمد کی محبت پہ مرتا ہے، اور یہاں رسالت میں آپ نے تفصیل بتا دی، حسن اور حسین دونوں شہزادے کھڑے ہیں، فرمایا اپنے صحابہ سے، اے میرے صحابہ یاد رکھو، بس آخری جملہ، یاد رکھو، من احب حازین، جو بندہ ان دو سے محبت کرے گا، یعنی حسن سے حسین سے، و اباہما و امہما، ان دونوں کے باپ سے محبت کرے گا، ان دونوں کی ماں سے مودت کرے گا، یا رسول اللہ اس کا اجر کیا ہے؟ فرمایا قیامت کے دن وہ وہی ہوگا جہاں میں خود محمد مصطفیٰ ہوں۔ بڑی نوازش، بہت مہربانی۔ وما علینا الا البلاغ، ماشاءاللہ، یعنی علامہ